यूट्यूब प्रोग्राम रूही बुठड़ी के साथ आपका साथी आपका मेज़बान अयाज साबिर बलोच आपकी खिदमत में हाजिर और सलाम अर्ज़ करता है। आज का प्रोग्राम ख्वाजा गुलाम फरीद साईं के कलाम से इंतखाब सुन समझ रे जाहिद जाहिद तू। आप इस कलाम में इंसान को मुखातिब करके कह रहे हैं कि मज़ाहिर कुदरत जितने भी हैं उनको मुशाहदात करना, गौर करना, फ़िक्र करना और कुदरत कामला पे आपका और यकीन बढ़ जाता है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में भी अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि मेरी कुदरत कामला को देखना है तो आप गौर करें कि खजूर से किस तरह से गोशे निकलते हैं, ये पहाड़ कैसे हैं। और ख्वाजा साहब ने भी इस कलाम का दूसरे हिस्से में आज हम पेश कर रहे हैं कि हरकात अजब, सकनात अजब, अशगाल अजब, औकात अजब, कि ज़मीन का मुतहर्रिक होना बहुत ही अजीब है। और कायनात में कुछ ऐसे सितारे हैं जो जमूद पे हैं, जो रुके हुए हैं और इसके शुगल भी अजीब हैं। औरात अजब, दावात अजब, साआत अजब, दिहिरात अजब, के इसके लम्हात कैफ पुरकैफ हैं। औरात वज़ाइफ का लुत्फ़ भी अजीब है और लम्हात भी अजीब हैं। ये जो ज़िंदगी के लम्हात अल्लाह ताला ने हमें बख्शे हैं, इनकी जो एक तरह से आप देखें कि एक पुरलुत्फ़ होते हैं। हर लम्हा एक ज़िंदगी का एक हसीन लम्हा होता है और दिन और रात की जो कैफियत हैं वो भी अजीब हैं। इंसान अगर गौर करे किस तरह से ये ज़मीन दिन रात पैदा कर रही है और किस तरह से ये सियारे सितारे, कोई ऐसे सितारे हैं जो अपनी जगह पे मौजूद और साकिन हैं। ला यद्रकुल अब्सार अजब, ला यजबहुल अशकाल अजब, ला यद्रकुल अब्सार और ला यजबहुल अशकाल। कुरान मजीद फुरकान हमीद में के आँखों से इसका इदराक नहीं किया जा सकता है। दीदार इलाही जो ज़ात बाबरकात अपने मोमिन बंदू को आखिरत में रोज़ महशर के बाद कराएगा, इसके जो तफसीली माने तो बहुत ज़्यादा हैं। समझने की बात यह है कि वो आँखें जो सब का अहाता किए हुए हैं और इंसान जो उसका इदराक नहीं कर सकता। हे बहर अजब, हे लहर अजब, हे नहर अजब, कतरात अजब, कि ये बहरे बेकरार भी अजीब हैं, इसमें उठने वाली लहरें भी अजीब हैं। जैसे समंदर में मदो जज़र होता है कि आप देखें कि चाँद जैसे जैसे बढ़ता जाता है, मद्दो जज़र की लहरें बढ़ती जाती हैं और उसमें से निकलने वाली नहरें और उनमें मौजूद कतरे भी अजीब हैं। ख्वाजा साहब के इस कलाम में कायनात के हर रंग पे बात हुई है, हर ज़रे पे बात हुई है। आफात अजब, खदशात अजब, सदमात अजब, हसरात अजब, कि इंसान का जो डर होता है उसके अंदर वो भी अजीब है, खदशे भी अजीब हैं। सालिक को उस रास्ते से जो आफात व खदशात, सदमात और हसरात से वास्ता पड़ता है, हसरतें भी अजीब हैं। वह जज्बत व मन जज्बात अजब, राहत अजब, लज्जात अजब, और तमाम जज्बात भी अजीब हैं। जज्बा इश्क की राहतें और लज़्ज़तें भी अजीब हैं। नासूत अजब, मलकूत अजब, जबरूत अजब, लाहूत अजब, कि आलम ज़ाहिर, आलम अरवा, आलम सिफ़ात, आलम ज़ात भी अजीब हैं। तलबीस अजब, तानीस अजब, तकदीस अजब, सतवात अजब, कि बशरी लिबास में ज़हर होना। ये इशारा है आप सरकार मदीना सुरज सीना ताजदार मदीना रहमत लिल आलमीन की ज़ात बाबरकात कि आप एक बशरी लिबास में ज़ाहिर हुए। ये भी एक अजीब है। उनसो मुअद्दस से सरफराज होना
اور پاکیزگی اور شان و شوکت حاصل کرنا بھی عجیب ہے۔ اوہام عجب، ابہام عجب، آلام عجب، الہام عجب، توہمات، وسواس شیطانی سے دوچار ہونا بھی عجیب ہے، اور مختلف وارداتوں اور تجربوں سے گزرنا بھی عجیب ہے، خطوں اور وسوسوں سے دوچار ہونا بھی عجیب ہے، کہ ہر ایک لفظ پہ آپ غور کریں کہ اس کی جو معنی ہے وہ عجیب ہیں۔ ہمزات عجب، خطرات عجب، لمحات عجب، شطحات عجب، خطوں اور وسوسوں دوچار ہونا بھی عجیب، اور پھر لمحات جذب و مستی اور ان میں موجودگی میں نکلنے والے کلمات، جیسے خوشی سے انسان کلمات نکلتا ہے وہ عجیب ہوتے ہیں، اور اسی طرح کوئی غمی میں کلمات نکالتا ہے تحیر میں، وہ بھی عجیب ہوتا ہے۔ ہے قرب عجب، ہے بعد عجب، ہے وصل عجب، ہے فصل عجب، کہ قربت حقداری بھی عجیب ہے، دوری بھی عجیب ہے، اور ملنا بھی عجیب ہے، ہجر بھی عجیب ہے، وصال بھی عجیب ہے، جدائی بھی عجیب ہے، کہ ایک طرح سے یہ ساری جو لفظوں کا ایک احساس ہے وہ عجیب ہے۔ ہے قہر عجب، عقاب عجب، ہے لطف، نجات، ثبات عجب، کہ یہ ایک عجیب سزا بھی ہے، مدہوشی بھی عجیب ہے، اور اس سے نجات کا لطف بھی عجیب ہے۔ اگلے اشعار میں ہے، خواجہ صاحب لکھتے ہیں کہ ابدال عجب، اوتاد عجب، اقطاب عجب، افراد عجب، کہ ابدال، اوتاد، اقطاب اور افراد کے مراتب روحانی بھی عجیب ہیں۔ یہ بات ہو رہی ہے انسان کے روحانی طور پر جو ایک غوث ہوتے ہیں، کتب ہوتے ہیں، ابدال ہوتے ہیں، صوفی ہوتے ہیں، ان کے مدارج کی بات ہو رہی ہے۔ تحقیق عجب، تصدیق عجب، تقلید عدول، سقاط عجب، کہ ایک تحقیق جو انسان کرتا ہے، مشاہدہ، اس کی تصدیق بھی عجیب ہے، اور اتباع سنت جیسے اتباع کرنا، پیروی کرنا بھی عجیب ہے، اور ترک احکامات جو معتبرین سے ہے وہ بھی عجیب ہے۔ ہے قلب عجب، ہے سر عجب، ہے نفس عجب، ہے روح عجب، کہ جوہر نورانی بھی عجیب ہے اور اس میں موجود نور بھی عجیب ہے حرم عجب، احرام عجب، حجاج عجب، عرفات عجب۔ خواجہ صاحب نے ان اشعار میں جو احرام کی صورت میں ہم عمرہ کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، میدان عرفات میں جاتے ہیں، اور جسم روح کا جو ایک تعلق ہے وہ عجیب ہے، جو کیفیات ہوتے ہیں وہ عجیب ہوتی ہیں، کہ کس طرح سے حجاج حرم میں جاتے ہیں تو ان کے جو ایک پرکیف لمحات ہوتے ہیں ان کا بیان کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ جبریل عجب، تنزیل عجب، ترتیل عجب، تعمیل عجب، کہ جبریل علیہ السلام کا وحی لے کے آنا وہ بھی ایک عجیب ہے، اس کے احکامات اور ان کی تعمیل بھی عجیب ہے، اور قرآن کے ظاہر و باطن کی وضاحت بھی عجیب ہے۔ ظہر عجب، تفسیر عجب، بطن تے تعویلات عجب، کہ قرآن مجید فرقان حمید کے جو لفظ بلفظ تفسیر ہے وہ بھی عجیب ہے، اور اس میں موجود باطنی جو مطالب ہیں، ایک تو ظاہری مطلب ہوتے ہیں اور ایک باطنی جو مطالب ہوتے ہیں ان کی تعویلیں بھی عجیب ہیں۔ تو ایک ایک لفظ پہ جب ہم غور کرتے ہیں تو خواجہ غلام فرید سرکار مدینہ سرور سینہ تاجدار مدینہ رحمت للعالمین کی محبت میں، ان کی عقیدت میں جو کلام لکھا ہے، ہر ایک لفظ اپنی جگہ پہ عقیدت و محبت کا اظہار کرتا ہے۔ تو آج کا جو عارفانہ کلام میں نے پڑھا، اس کے آخر میں دو اشعار کے جو آستاں سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں، جو آستاں سے تیرے لو لگائے بیٹھے ہیں، خدا گواہ وہ دنیا پہ چھائے بیٹھے ہیں، چمک رہی ہیں جبینیں تیرے فقیروں کی، تجلیات کے سہرے سجائے بیٹھے ہیں، کہ جو اللہ اور اس کے پیارے حبیب کی محبت میں اپنی زندگیاں قربان کر دیتے ہیں، اللہ کی رضا اور خوشی کے لیے اپنی زندگی کو سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کے مطابق دن گزارتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو پوری دنیا پر
اختیار دے دیتا ہے اور ان کی عزت و تکریم بڑھ جاتی ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں سرکار مدینہ سرور سینہ تاجدار مدینہ رحمت للعالمین کی محبت میں پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں اس زندگی میں جو کہ چند دنوں کی زندگی ہے، ہر وقت توبہ استغفار کی توفیق عطا فرمائے۔ پاکستان پائندہ باد۔